अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, वक्त होता है आज के हस्बे हाल का। मैं हूं आपका मेज़बान जुनैद सलीम और शो में मेरा साथ देंगी नाजिया बेग और हम सबको बहुत अजीजी। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज जो मैं आपको लतीफ़ की बेगम सुना रहा हूँ, लतीफ़ की बेगम अजीजी साहब। लतीफ़ा अच्छा लतीफ़ा लतीफ़ की बेगम को कहते हैं। अच्छा हाँ, जिसे सईदा सईद की बेगम को कहते हैं, शकीला शकील की बेगम को कहते हैं, इसी तरह लतीफ़ा लतीफ़ की बेगम को कहते हैं। अच्छा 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 लतीफ़ा कुछ यूं है कि मियाँ बीवी जो होते हैं वो जिंदगी में सिर्फ एक हाल में ही खुश रहते हैं और वो होता है शादी हाल। गुड वन। शादी हाल से जब वो निकलते हैं तो फौरन बुरे हाल में घुस जाते हैं। हर शख्स होता बुरे हाल में ही है। जिसका आपको शादी हाल लग रहा होता है ना, उसने बुरे हाल में ही बर्दाश्त की लाइटिंग की होती है। अंदर बैठ के बेचारा गाना वही गा रहा होता है, हालो रब्बा शकी न होवे दिलदार। वापस आ गए हो ना आज फिर मियाँ बीवी के लतीफ़ों पे। ये देखो क्यों यार तुम लोगों को याद करा रहे हो। पहले मुझे ऑडियंस में से हमारी माएँ बहनें कहती हैं कि ये तुम्हें एंटी वाइफ लतीफ़े ही आते हैं। फिर मैं उनको बताता हूँ कि जी मुझे तो एंटी वाइफ ही आते हैं। वो प्रो वाइफ सुनाने वाला वो पाजना जो बैठा हुआ है, जिस बेचारे को अगर बेगम सड़ी हुई रोटी भी आगे रख देना तो कहता है ओ गुड, आज रोटी का बारबेक्यू किया है, गुड वेरी टेस्टी वेरी टेस्टी। डार्क ब्राउन है, हल्की तेज हो गई है डार्क ब्राउन। चले अजीज साहब खबरों पे तबसरा शुरू करें। मैं तो कहता हूँ आज स्माइलिंग डे है, आज लतीफ ही करते हैं सारे। एक और छोड़ू, एक बंदा दूसरे से पूछता है कि चांद के ऊपर पहला कदम किसने रखा था? वो कहता है नील आर्मस्ट्रांग ने। कहता है दूसरा भी उसने ही रखा था, वो लंगड़ा था। चलो फेंको। वो टापू खेलता हुआ गया हो चांद पे। बंदा कितनी को देर से टापू खेल सकता है। लतीफा छोड़ो है, मैं कीड़े ना निकाला करो लतीफे में से। लतीफ़ा फिजिकली और टेक्निकली 100% दुरुस्त होना चाहिए। चलो टेक्निकल सुना देते हैं। एक चर्सी ने कहा कि जी मेरी आंखें जो है ना ये मरने के बाद डोनेट कर देना। अच्छा। और जिसको भी डोनेट करेंगे उसको साथ बता देना कि जब मैं 2 सूटे लगा लूं तो ये आंखें फिर खुलती हैं। इसलिए जिसको ये आंखें देंगे उसको साथ आधा किलो चर्स भी देना। बस करते हैं अजीज साहब, खबरों पे तबसरा शुरू करते हैं। लतीफे स्माइलिंग डे, हाँ मुझे याद आया, ये सवेरे किसी और प्रोग्राम में बैठी हुई थी। अजीजी साहब, इसे शो का ही नोटिस दो। अजीज साहब मैं अपने चैनल के प्रोग्राम में बैठी हुई थी। मुझे क्या पता है कानून क्या है, वो तो वही जानता है। लो एक्शन। खबर पढ़ो। लो उसने उल्टा मुझ पे ही एक्शन ले लिया। वजीर मंसूबाबंदी एहसन इकबाल ने कहा है कि कौम के लिए 2 साल मुश्किल हैं, उसके बाद अच्छा वक्त आएगा। क्यों 2 साल बाद इलेक्शन आ जाएंगे? इलेक्शन से पहले ही अच्छा वक्त होता है ना, बाद में बुरा हो जाता है। देखो यार तुम क्या, ये लोग वजीर बनने के बाद अम्मी का पार्ट अदा करना शुरू कर देते। अम्मी का पार्ट। जैसे कोई तगड़ी बीवी बंदे को नसीबों में आ जाए तो अम्मी नहीं कह रही होती कि पुत्र बर्दाश्त कर, अल्लाह इंशाल्लाह तेरी सुनेगा। बर्दाश्त कर मेरा पुत्र, कोई बात नहीं। मेरा बेटा बर्दाश्त कर, अल्लाह ने तेन सब्र नहीं देना दे। हर वजीर अजीब अजीब बातें कर रहा है। ये गुफ्तगू इनकी सुन के लगता है सारी कौम वार्ड में दाखिल हुई हुई है। सही। अस्पताल की वार्ड में से इस तरह की आवाजें आ रही होती है, इंशाल्लाह ठीक हो जाएगा, फिक्र ना करो। बिल तेरा ये आधा बनता है मगर बंदा ठीक हो जाता है। बस ठीक हो जाएगा, ठीक हो जाएगा। टांग काट देंगे ना फिर सारा तुम ठीक हो जाओगे, बाकी जितने बचोगे। इंजेक्शन लगा देंगे, दर्द मार देंगे ये, बस तुम नहीं मरोगे, दर्द मार जाएगी तुम्हारी, फिक्र ना करो। टांग ही काटेंगे, कोई बात नहीं। तुम्हें फायदा भी क्या है इस टांग का? तुमने कहाँ जाना होता है, पेट्रोल वैसे ही बड़ा महंगा हो गया हुआ है। घर ही बैठने ना, तो फिर क्या है, एक को भाਵੇਂ टांग 2 लटकनी है ना नीचे। और बैसाखी भी बुरी नहीं लगेगी। हाँ, स्टील की बैसाखी लेके देंगे तुम्हें, उसकी तो टक टक भी बड़ी अच्छी होती है, कोई बात नहीं।
میرے مشیر کہہ رہے ہیں کہ جب بھی مولانا فضل الرحمان کا ذکر ہو آپ صرف مسکرا دیا کریں. عمران خان کا یوم مسکراہٹ پر پیغام. بہت اچھے. ویسے خان صاحب میں معافی چاہتا ہوں, یہ کون سا آپ نے مسکراہٹ ڈے پہ جناب پیغام دے دیا؟ خدا کے لیے کچھ تو رحم کریں حضور. مولانا فضل الرحمان ایک بہت بڑے سیاستدان ہوئے ہیں, وہ کوئی ڈوریمون تو نہیں ہے جو ان کو دیکھ ایسی باتیں نہ کریں جناب, ورنہ پھر مولانا بھی بیان دے دیں گے کہ اگر آپ کو مسکرانا ہے تو ٹی وی لگا کے پی کے کا وزیر اعلیٰ دیکھیں, مگر ملک و ملت کی شان کو مد نظر رکھتے ہوئے بچوں کو ساتھ بتائیں کہ یہ نیوز چینل ہے, کارٹون چینل نہیں ہے. یہ مسکراہٹ ڈے پہ اگر سب کے پیغام آنے شروع ہو گئے تو بڑے بڑے ہنسی والے پیغام آئیں گے. یرداری صاحب نے کہہ دینا کہ میں اپنے تمام بھائیوں کو گزارش کرتا ہوں کہ ہماری حکومت کو یاد کر کے رونے کی بجائے ہمارے دور کے ایس ایم ایس یاد کر کے ہنسیں. وزیر اعظم نواز شریف صاحب نے بھی کہہ دینا کہ مسکراہٹ ڈے پہ یہ ہمت کریں, گھروں سے باہر نکلیں اور پیٹرول پمپ پہ کھڑے ہو کے مسکرائیں. دنیا بھر میں پیٹرول پمپس پہ لکھا ہوتا ہے کہ یہاں ماچس نہ جلائیں, آپ کی جان بہت قیمتی ہے. پاکستانی پیٹرول پمپس پہ لکھا ہوتا ہے کہ یہاں ماچس نہ جلائیں, پیٹرول آپ کی جان سے زیادہ قیمتی ہے. KESC ہماری بجلی کھینچ لیتی ہے, ان کے کنیکشن کاٹ دیں گے. وزیر مملکت پانی و بجلی عابد شیر علی. عابد شیر علی صاحب یہ کیسے کھینچتے ہیں بجلی کو؟ سٹرا لگا کے کھینچتے ہیں تو کرنٹ نہیں پڑتا انہیں؟ نہیں, پلاسٹک کا سٹرا ہوتا ہے نا, پلاسٹک سے نہیں کرنٹ پڑتا. جس طرح وہ کہہ رہے ہیں مجھے تو لگتا ہے سیدھا تار کوئی منہ لگا کے کھینچ لیتے ہیں. یا شاید ہو سکتا ہے کہ KESC والوں نے الیکٹرک ہوکے بنوا لیے ہوں, وہ بیٹھ کے سارا دن بجلی کھینچتے رہتے ہوں. یہ کس طرح کھینچتے ہیں سمجھ نہیں آ رہی مجھے آپ کی بات کی. آپ نے یہ جو بیان دیا نا اس سے مجھے نقشہ یہ میں آ رہا ہے کہ کوئی بچہ نہیں بزرگ کی ٹانگوں کو چمڑ جاتا ہے تو بزرگ فٹافٹ اوپر سے شلوار پکڑ لیتا ہے, او پتر نہ کھینچو تیری مہربانی ہے, پرے ہو جائے. میرا خیال ہے کہ بیان ذرا کمپلیکیٹڈ تھا اور عابد شیر علی صاحب ذرا سادہ طبیعت کے بندے, ہاں اس لیے آپ میرا خیال ہے سادے سادے بیان دیا کریں جناب علی. ڈاڈے بیان کو آپ ہاتھ ہی نہ لگائیں, کیا ضرورت ہے دلیری اتنی کرنے کی؟ دلیری نہیں چھوڑتے. وزیر ہو گئے ہوئے جھنڈے والی گڈی پہ بیٹھ کے جا رہے ہوتے ہیں نا, رستے میں کوئی ٹچ ٹوچ ہو جائے تو ڈرائیور سے پہلے خود گڈی سے نیچے اتر کے لڑ پڑتے. پیچھے سے پولیس والے کھینچ رہے ہوتے ہیں کہ سر آپ وزیر ہیں, آپ گڈی میں بیٹھے کیا کر رہے ہیں؟ آگے سے کہتے ہیں یار تسی گڈی تو جھنڈا لا دیو, نہیں دیر لڑنا میں آپ پہ یہ لا دیو جھنڈا, لڑنا میں آپ پہ یہ تو اب اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ بڑے ہو گئے ہیں, گڈی میں بیٹھ گئے ہوئے ہیں. ورنہ جب پیدل جا رہے ہوتے تھے نا سڑک پہ, کو مداری کہتا تھا نا اپنے جمہورے کو لڑے گا, اس کے کہنے سے پہلے یہ کہہ دیتے تھے انہیں کی لڑنا میں نو داستوں. عابد شیر علی تو ایسی لڑاکی طبیعت کی ہے کہ دفعہ ایک بندے نے آگے کہا جی مجھے سانپ لڑ گیا ہے, تو آگے سے اسے کہتے ہیں تو کچھ نہیں کیا انہوں, لمحہ پا لینے سے ہی انہوں. اتنی دیر میں وہ بندہ بیچارہ لمحہ پہ گیا. اس بندے نے آگے کہا مجھے سانپ لڑ گیا تو فٹافٹ اس کا کچھ کریں, اس کو آگے سے دشمنی نبھانی سکھا رہے ہیں. وزیر اعظم نواز شریف کا کہنا ہے کہ بجلی کی قیمتوں میں اضافہ عام آدمی کے لیے ناقابل برداشت ہے. شکر ہے میاں صاحب نے حق سچ کی آواز بلند کی ہے. میاں صاحب بہت زیادتی ہوئی جناب, یہ عوام کے ساتھ اتنی قیمتیں بڑھ گئی ہے. یہ یرداری صاحب کے جو یہ ان میں آتا ہے کرتے جاتے ہیں, کوئی حد ہوتی ہے تو برداشت کی بھی حد ہوتی ہے. انسان بس رہے ہیں یار پاکستان میں. یرداری صاحب کو کم از کم اتنا تو سوچنا چاہیے نا کہ یہ اتنی مہنگی بجلی, انکم کیا ہے لوگوں. ایک منٹ عزیزی صاحب, یہ قیمتیں زرداری صاحب نے نہیں نواز شریف کی حکومت نے بڑھائی ہیں. ہاں وہ تو یہ واقعی میاں نواز شریف صاحب کی حکومت ہے, انہیں نہیں بڑھائی تھی اور خود ہی بیان دے دیا, حد ہو گئی. پہلے فرینڈلی اپوزیشن تھی, اب سیلف اپوزیشن ہے. ویسے بڑے میاں صاحب کی یہ گفتگو سن کے مجھے اپنا بڑا تایا یاد آ گیا. بڑا تایا میرا ایک دن عید والے دن اس نے مجھے بڑی پھینٹی لگائی کو میں شرارت کر بیٹھا, بڑا کوٹا اس نے مجھے. اس کے بعد میں نیلو نیل ہوا بیڑے میں بیٹھا ہوا تھا, تایا پر حکا پیتا ہوا کہہ رہا تھا ترسو بیچارے دی آنکھی سوج گئی ہے.
ਮੁੰਡੇ ਨੂੰ ਸਾਰੇ ਨੀਲ ਪੈ ਗਏ ईद वाले दिन जख्मी हो गया था। जख्मी भी तो आपने खुद ही किया है ना। ये पास से फिर ताई मेरी ने कहा। अच्छा। फिर ताई को याद है, हाँ ये तो मैं नहीं किया हुआ है, अब मैं ही तरस खा रहा हूँ। नवे लेने एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिएगा। अमेरिका पर जो कर्जे हैं उनकी जो मिकदार है वो $17 ट्रिलियन नहीं है, $70 ट्रिलियन है। यार जुनैद, ये 3-4 दिन का रौला पड़ा हुआ है, जो तुम्हारी तरह के अंग्रेजी उर्दू मिक्स करके बोलने वाले लोग हैं, वो आपस में गुफ्तगू करते हुए कह रहे हैं जी के मैं जब अंग्रेजी बोलता हूँ तो अंग्रेजी बोलता हूँ, जब उर्दू बोलता हूँ तो उर्दू बोलता हूँ। चलो अब जब मिक्स करोगे तो मैं तुम्हें बताऊं, कोई बात नहीं, तक्का ही लगाने तो तुम भी तो मिक्स कर रहे हो, मिक्स उर्दू का लफ्ज है यार। हाथ दो, ये मैं तो मान रहा हूँ कि मैं करता हूँ मिक्स। तुम ना में लड़ पड़ा करो आगे से, जो बात है वो है, सारे लोग मिक्स करके बोलते हैं। I mean, वो जो है गुफ्तगू, मिली जुली गुफ्तगू, I mean कह के जितनी आती है बस बोल लो आगे। तो मैं कह रहा था कि ये कुछ लोग जो दानिशवर टैप हैं वो कह रहे हैं जी कि वो अपना अमेरिका जो है वो 3-4 दिन से शट डाउन हुआ है, यानी I mean बंद हुआ है, उसकी दुकानें बंद हो गई हैं। नहीं तो शट डाउन होने पे तो कोई दो आ रहा नहीं है ना, शट डाउन तो हुआ है 4 दिन से। अल्लाह खैर करे, तो इसका मतलब है अमेरिका गया। नहीं, ये एक अजीब बात है। कई लोग जो एंटी अमेरिकन सेंटिमेंट्स रखते हैं वो इस बात पे बगलें बजा रहे हैं कि जनाब अमेरिका में जो इंपीरियलिज्म है वो अपनी बिल्कुल आखिरी सांसें ले रहे हैं और अमेरिका तबाही के दाने पे है। इस तरह मतलब अल्लाह ना करे, अल्लाह किसी को बिना तबाही के दाने पे लाए। मैं वैसे सुन रहा हूं कि इंसान बसते हैं हर जगह पे, लेकिन बहरहाल अमेरिकन इकोनॉमी जो है वो ट्रबल में तो है, लेकिन इस तरह की बातें करना कि अमेरिकन इकोनॉमी जो है बिल्कुल क्रिपल करने वाली है, नहीं तो क्रिपल वाली बात यार, 4 दिन हो गए अगर शट डाउन है तो फिर भाई ये पहली बार नहीं हुआ, इससे पहले भी मेरा ख्याल है 1976 से लेकर आज तक अमेरिका 18 मरतबा शटडाउन हो चुका है। अच्छा जनाब, होते हैं ऐसे दुकानदार, छोटी सी बात पे भी दुकान बंद कर देते हैं। सबसे जो लंबा शटडाउन अब तक हुआ है, 21 दिन तक अमेरिका शटडाउन बंद रहा था क्लिंटन के दौर में। अब क्लिंटन बहु टाइप आदमी था, इस तरह के बहु हल्की सी भी बारिश हो ना तो वो कह देते आज दफ्तर नहीं जाना। और सबसे ज्यादा मरतबा रेगन के दौर में अमेरिका बंद हुआ, शटडाउन हुआ 8 मरतबा। गो के कम दिन थे, उनका दौरानिया बहुत कम था, लेकिन 8 मरतबा ये रिकॉर्ड है अभी तक रेगन का। अच्छा, नहीं तो अब क्या हुआ, क्या है काटा पै गया? सादा सी बात है कि जैसे हमारे यहाँ सेनेट है और कौमी असेंबली है, इसी तरह वहां पर भी ऐवान जो है वो 2 सतही है। अब वहां पे जो है डेमोक्रेट्स हैं वो अक्सरियत में हैं हाउस सेनेट में, और सेनेट ने यानी बिल पास कर दिया। वहां पे एक मसला बना हुआ है कि ओबामा साहब ने एक हेल्थ बजट पेश किया है, एक हेल्थ बिल पेश किया है ओबामा केयर के नाम से। अच्छा, जिसमें कुछ फैसिलिटेट किया गया है। रिपब्लिकन जो उसके मुखालिफ हैं उसका ये कहना है, रिपब्लिकन का कहना ये है कि अमरीकी मईशत जो है वो इस तरह की मराहत की मुतहम्मिल नहीं हो सकती, इसलिए रिपब्लिकन उसकी मुखालफत कर रहे हैं। और ओबामा साहब अड़े हुए हैं, वो कहते हैं जो मर्जी हो जाए, ये बिल तो मैंने जरूर पास करवाना है। अब डेमोक्रेट्स जो हैं वो इस बात पर इसरार कर रहे हैं कि एट एनी कॉस्ट हमने ओबामा हेल्थ केयर बिल जो है वो जरूर उसके लिए रखा। तो उसका नाम बदल के बिल का कुछ और रख लें, शायद ओबामा की वजह से खींच ये भी एक वजह हो सकती है कि ओबामा ने उसको बहुत ज्यादा हाइप दे दी है, इसलिए रिपब्लिकन उसकी मुखालफत कर रहे हैं। लेकिन बहरहाल अब प्रॉब्लम ये है कि 30 सितंबर को पिछला बजट जो है वो एक्सपायर हो गया हुआ है और 1 अक्टूबर से नया बजट मंजूर होना था। अब बजट जब तक मंजूर नहीं होता एक पाई नहीं खर्च की जा सकती, और हालत ये है कि कमोबेश 8 लाख जो सरकारी मुलाजमीन हैं उनको रुखसत पर भेज दिया गया है। 8 लाख और 13 लाख के करीब मुलाजमीन ऐसे हैं जिनको कहा गया है कि आप फिलहाल जो है वो फ्री सर्विसेज देंगे, आपको तनख्वाह नहीं मिल रही, तनख्वाह नहीं मिलेगी, और पैसे मुक गए होंगे। और ऊपर से अमेरिका जो है इसका तो व्यवहार भी नहीं ठीक, किसी ने धार भी नहीं देना इसको। सिर्फ फौज और पुलिस को तनख्वाहें मिलेंगी, उनको नहीं फारिग किया गया।
باقی پینٹاگون کے اکثر اداروں کو فارغ کر دیا گیا یا گھروں کو بھیج دیا گیا ہے. بڑے بڑے ادارے, یعنی امریکہ اس وقت اب ظاہر ہے کہ جب وہ شٹ ڈاؤن ہے امریکہ تو اس کے لوگ, ظاہر ہے کہ اکانومی بالکل سٹینڈ سٹل پہ آ گئی ہے نا. اب اگر امریکن اکانومی جو بہرحال دنیا میں اس کو ہاتھی کا درجہ حاصل ہے, اگر امریکن اکانومی ہلتی ہے تو پوری دنیا کی اکانومی اس سے افیکٹ ہوتی ہے. صرف 4 دن میں دنیا بھر کے اکثر بڑے ملکوں کی جو سٹاک مارکیٹس ہیں ان میں مندی ہے. نہیں جی, امریکہ کے بغیر تو اکانومی پوری دنیا کی ہے ہی کچھ نہیں. امریکہ ہی ہے. ڈالر ہی اس کا نہیں ہر بندہ جو ہے وہ ڈالر سے اپنی کرنسی کمپیئر کر رہا ہوتا ہے کہ ہمارا روپیہ ڈگ پیا ہے ہمارا. لیکن اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے جو میں کہہ رہا ہوں نا کہ ایسے جو یعنی امریکن اکانومی کے اندر یا امریکن سسٹم کے اندر ایسے شاک ایبزاربرز موجود ہیں جو اس طرح کے شاکس کو ایبزارب کر لیتے ہیں, اور پہلے بھی کئی مرتبہ. لیکن بہرحال اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے کہ امریکی اکانومی جو ہے وہ شدید بحران سے علی کہتے ہیں کہ روزانہ پتہ نہیں کتنے ڈالر کا ان کو نقصان ہو رہا ہے. یہ تو ان 4 دنوں میں ہو رہا ہے نا, یہ تو ان 4 دنوں میں ہو رہا ہے. لیکن جو کتنا نقصان ہو رہا ہے یہ کم و بیش کہا جا رہا ہے کہ اس کی پیداواری صلاحیت جو ہے وہ $30 کروڑ یومیہ وہ متاثر ہے. ڈالر کو تھوڑے تو نہیں نا. لیکن اس سے بھی جو خوفناک بات یہ ہے کہ امریکی جو قرضے ہیں نا ان میں یومیہ $1.86 بلین کا اضافہ ہو رہا ہے. یعنی کم و بیش $2 ارب کا اضافہ یومیہ امریکی قرضوں میں ہو رہا ہے. اور ایک جو امریکی ٹیکس دہندہ ہے اس کے اوپر کم و بیش $54,000 کا قرضہ ہے. تو امریکی, بلکہ کہا جاتا ہے عام طور پہ یہ سمجھا جاتا ہے کہ امریکہ پر کم و بیش $17 ٹریلین کا قرضہ ہے. لیکن اب یہ بات کھلے عام کہی جا رہی ہے کہ it is not 17, it is 70. امریکہ پر جو قرضے ہیں ان کی جو مقدار ہے وہ $17 ٹریلین نہیں ہے, $70 ٹریلین ہے. اور امریکی حکومت دینا ہے جی دینا ہے بھائی. ہوئے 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 ہوئے. دیکھو میں نے اس کا ایک دفعہ $500 دینا تھا, یہ 6 دن میری بیٹی کرتا رہا ہے. $70 ٹریلین دینا ہے امریکہ نے. پھر دیکھ لو اوباما کی سارے عزت کر رہے ہیں. یہ ہوتی ہے قوت محبت. بہرحال اللہ پاک خیر خیریت رکھے. امریکہ کو بھی کچھ نہ ہو, وہاں ہمارے بہن بھائی بھی رہتے ہیں, اور نہ بھی رہتے ہو تو کسی کے لیے بھی برا نہیں سوچنا چاہیے. اور امریکہ اتنا بیوقوف بھی نہیں ہے, اتنی جلدی اسے کچھ نہیں ہوتا. بڑا کھوچلا ہے امریکہ. وہ ایک امریکی کے متعلق ایک لطیفہ مشہور ہے نا کہ ایک امریکی سے کسی نے کہا کہ بھائی جی کو اللہ کے نام کا دے. اس نے $100 کا نوٹ نکال کے کہا کہ تمہارے پاس 50 کا ہے نوٹ؟ اس نے کہا ہاں جی ہے. اس نے کہا ہے تو پھر میرے کو کیوں منگن نہیں ہے, چل جاؤ. ناظرین ہمیں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ, ہمارے ساتھ رہیے گا. کوئی بغیر بھی کوئی گر رہا ہے تو ایک دم منہ بسم اللہ یہ ضرور نکلتا تھا. مطلب اس کا مطلب یہ ہوتا تھا کہ ڈیگ بسم اللہ رسول بولتا جا رہا ہے. اچھا بھائی جان, ہمارے کچھ ویورز نے ہماری توجہ اس جانب مبذول کروائی ہے کہ آپ لوگ جو ماضی کی یادوں سے راگ کریدتے ہیں تو آپ لوگوں نے کبھی اس بات کا ذکر نہیں کیا ہے کہ ماضی میں ہم لوگ جو زبان استعمال کیا کرتے تھے, جو چھوٹی چھوٹی گریٹنگز ہوا کرتی تھیں ایک دوسرے کو جب مخاطب کیا کرتے تھے, چھوٹے چھوٹے جملے بولا کرتے تھے, ان میں کسی نہ کسی انداز میں دعا شامل ہوا کرتی تھی. واہ واہ جیون جو گیا, جیون جو گیا, تیرا بیڑا تر جائے. تیرا بیڑا غرق نہیں, تیرا بیڑا تر جائے. یہ اپنے بچوں کو کہتے ہیں نا تیرا بیڑا تر جائے. تیرا بیڑا تر جائے. دوسرے کسی سے لڑائی ہو پڑتی تھی تو بیڑا غرق ہی کرتے تھے. اسی طرح جیون جو کا بھی اس کو کہتے تھے جو اپنا کو پیارا ہوتا تھا. دوسرے کو جس کے ساتھ کو لڑائی ہو پڑتی تھی اس کو مرن جو گیا بھی کہتے تھے. تمہارا مطلب ہے کہ صرف دعائیہ جملے نہیں بد دعائیہ جملے بھی ہوا کرتے تھے. ظاہر ہے کہ محبت سے جو کہتے تھے کسی کو تو جب غصہ چڑھتا تھا تو ورنہ نفرت بھی اسی طرح ہی ہوتی تھی. ایک اور بات ہوتی تھی کہ گھروں کے اندر جو بیگمات ہوتی تھی نا جی, وہ خامدوں کو نام لے کے نہیں تھی پکارتی, شرماتی تھی. گل سنو, میں کیا گل سنو. اکثر بچے تو ایک لمبے عرصے تک اپنے باپ کا نام میں کیا ہی سمجھتے رہتے ہیں. میں نے کہا اور پھر انہوں نے کہا ہے.
یہ نہیں کہنا کہ رشید نے کہا یا صدیق صاحب نے کہا, نہیں, انہوں نے کہا تھا اس لیے میں نے پھر یہ پکا لیا آج. یا بڑے بیٹے کے ابو, گڈو کے ابو, یا مونی کے ابو. اس حوالے سے ایک لطیفہ بھی بڑا مشہور ہے کہ ایک خاتون جو تھی اس کو مکھن کھانے کی عادت نہیں تھی جی, تو وہ لسی کا گلاس اس کے سامنے, وہ کہیں مہمان گئی ہوئی تھی تو لسی کا گلاس رکھ دیا سامنے لا کے انہوں نے. اب وہ کہہ رہی ہے کہ لسی پیو, تو وہ کہتی ہے نہیں میں نے نہیں پینا, اس کے اوپر وہ ہیں وہ کیا ہے, وہ میں نے نہیں پینی. وہ پھر کہہ رہے ہیں میزبان کہ کیا ہے, دیکھ رہے ہیں وہ کیا ہوا, وہ لسی کے اوپر ککو کے ابو پھر رہے ہیں. ککو کے ابو کیا پھر رہے ہیں؟ ان کو یاد آیا ککو کے ابو کا نام تو مکھن ہے, بیچاری بتا, اس لیے نہیں کہ مکھن کہتی نہیں ہے, خامد کا نام نہیں لیتی تھی عورتیں, بچوں کے حوالے سے ہی بلاتی تھی, بلکہ جس کا نام مکھن ہوتا تھا اس کی بیگم یہ بھی بچوں کو کہہ دیتی تھی کہ بیٹا اور لے آ روٹی, میں ہوتے تیرا پیو چوپڑ دیا. یہ کون سے تم ماضی کی یادیں تازہ کر رہے ہو, ابا چوپڑ دے یار نہیں تھی, عورتیں نام لیتی, شرماتی تھی. اچھا یار, شوہروں کی طرف سے بھی بیویوں کے لیے بڑے احترام کے الفاظ ہوا کرتے تھے, بھاگ بھری, ہے نا, اور نیک بخت. اب بھاگ بھری شروع میں کہتے تھے, پھر 5-6 سال بعد غصہ چڑھتا تھا تو بھاگ سڑی بھی کہہ دیتے تھے. غصے میں یہ بھی کہہ دیتے تھے. بھاگا والی واقعی کہتے تھے بیگم کو اکثر. اچھا یہ بڑی عجیب سی بات ہے کہ کو بچہ گرنے لگا تو ایک دم منہ سے بسم اللہ ضرور نکلتا تھا. کوئی کسی کی نظر پڑ جاتی تھی نا, کوئی بغیر بھی کو گر رہا ہے تو ایک دم منہ سے بسم اللہ, یہ ضرور نکلتا تھا. مطلب اس کا مطلب یہ ہوتا تھا کہ ڈیگ بسم اللہ, بولتا جا رہا ہے. اچھا, چھوٹے چھوٹے جملوں میں بھی دعائیں شامل ہوتی تھی. یہ نہیں کہا جاتا تھا کہ میں نے اپنی دکان بند کر دی, یہ کہتے تھے کہ دکان بڑھا لی, دکان بڑھا گئے. مطلب منحوس لفظ نہ ہو جائے یہ ثابت کہ دکان بند کر دی, دکان بڑھا دو یار, اب 9 بج گئے ہوئے ہیں. وہ کیا شعر بھی ہے کہ جو بیچتے تھے دعائے دل وہ دکان اپنی بڑھا گئے. اچھا, یہ جو دعائیہ کلمات کہتے تھے نا ایک دم, یا خیال کرتے تھے چھوٹی چھوٹی چیزوں میں بھی دعا شامل رکھیں, یہ اس حد تک ہوتی تھی کہ والدین جو ہیں وہ بچوں کو مسجدوں میں لے جاتے تھے. جو کوئی چھوٹا بچہ بیمار ہوتا تھا نا, مسجد کے دروازے کے آگے جا کھڑے ہوتے تھے. اب بھی چھوٹے شہروں میں ایسا ہوتا ہے, جتنے بھی نمازی اندر سے نکل رہے ہیں نا نماز پڑھ کے, ان سے کہتے تھے کہ اسے ذرا بھوک مار دے, کیونکہ اب نماز پڑھ کے آئے ہیں اور وہ کوئی اس کو بیچارے کا کو بخار اتر جائے, کو مشکل ٹل جائے. اچھا, یہ ماشاءاللہ یا انشاءاللہ تو خیر اب بھی کہتے ہیں جو لوگ جن کی عادت ہے, اور کہنا بھی چاہیے, اس سے بلائیں بھی ٹلتی ہیں اور برکت بھی پڑتی ہے. مگر اس کے علاوہ پچھلے کچھ عرصہ پہلے یہ بھی ہوتا تھا کہ کسی کو دیکھ کے, کسی کو خوبصورت کو دیکھ کے, کو بچے نے کپڑے بدلے ہیں, تیار ہو کے بچہ آیا ہے تو فوراً منہ سے ماشاءاللہ نکلتا تھا. اب یہ کم ہوتا جا رہا ہے کہ آپ اس سے ماشاءاللہ سے انشاءاللہ سے نظر بد سے بچ سکتے ہیں. اب ماشاءاللہ کی بجائے ہم کہتے ہیں واو, اب وہ نکل آیا, وہ کرتے پھر رہے ہیں, دیکھو نا, وہ تو اس میں ایک نحوست آ گئی. اچھا, نام کے حوالے سے بھی چونکہ اکثر سونا یا پیارا, کئی لوگوں کے نام, پرانے لوگ آپ کو ملیں گے ان کا نام سونا ہوتا ہے اور کئیوں کا نام پیارا ہوتا ہے, اور کئی تو نہیں بھی پیارے ہوتے. تو چونکہ بزرگوں نے کہا ہوتا ہے اس لیے لوگ کہتے ہیں چلو بزرگوں کی بات مانو بھائی. میں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ, ہمارے ساتھ رہیے. اسی تواڈیاں بڑیاں چیزاں سنبھال کے رکھی ہیں. میں تو جاندیاں ہویاں نال دیاں تے کراں دیاں بھی ساریاں چیزاں لے گیا سی, تسی کی سنبھالی ہے. عزیز صاحب, کافی عرصہ نہیں ہو گیا آپ نے کوئی فلمیں نہیں چلائی؟ مہینہ کو بند رکھا میں نے سینما اپنا, بارشیں بورشیں ہوئی ہیں نا تو سینما کی چھت چ ہو گئی, پھر کھول لیتے ہیں. یہ کون سی بات ہے, میرا سینما کون سا تردد کرنا پڑتا ہے کھولنے کے لیے, سیدھا سڑک پہ سینما لگا لیتا ہوں اپنا. لو جی, اپنا
आज जो मैं अपने सिनेमा के थ्रू आपको फिल्म दिखा रहा हूँ, ये जो हालिया वजीर आजम पाकिस्तान नवाज शरीफ साहब और वजीर आजम हिंदुस्तान मनमोहन सिंह साहब की मुलाकात हुई है, इस हवाले से सियासी और सफारती फिल्म पेश खिदमत है। की हाल है? तुसी ठीक हो? शुक्र है अल्लाह दा, तुसी सुनाओ ताड़ा की हाल है? मैं भी ठीक हाँ, बस पुरानियां यादां ते गोडियां दियां दर्दां राती सौण नहीं देंदियां। ਗੋਡਿਆਂ ਲਈ ਦਵਾਈ ਖਾਓ ਤੇ ਯਾਦਾਂ ਲਈ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਆਓ। ਚਕਵਾਲ ਦੇ ਨੇੜੇ ਆਪਣੇ ਪਿੰਡ ਗਾਹ 'ਚ ਵੀ ਪੈਰ ਪਾਓ। ਆ ਤੇ ਜਾਵਾਂ, ਪਰ ਸੱਚੀ ਗੱਲ ਇਹ ਆ, ਨਾ ਹੁਣ ਗੋਡੇ ਰਹੇ ਆ ਤੇ ਨਾ ਹੁਣ ਪਿੰਡ ਰਹੇ ਆ। ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਬੜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਸੰਭਾਲ ਕੇ ਰੱਖੀਆਂ ਨੇ। ਬੜੀ ਗੱਲ ਹੈਗੀ ਆ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਜਾਂਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ ਨਾਲ ਦਿਆਂ ਦੇ ਘਰਾਂ ਦੀਆਂ ਵੀ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਲੈ ਗਿਆ ਸੀ। ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਸੰਭਾਲੇ ਆ? ਯਾਦ ਕਰੋ ਸਰਾਣੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਗੁਲਾਬ, ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਤੇਲ ਚੋਪੜਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਿਰ ਹੇਠਾਂ ਰੱਖ ਕੇ ਸੌਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੋ, ਤੇ ਧੋਬੀ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਧੁਆਈ ਦੇ ਡਬਲ ਪੈਸੇ ਮੰਗ ਲਏ ਸਨ। ਯਾਦ ਕਰੋ ਰੁਪਈਆ ਜਿਹੜਾ ਖੋਟਾ ਸੀ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕਾਮੇ ਦੀ ਦੁਕਾਨ ਤੇ ਬੜੀ ਚਲਾਕੀ ਨਾਲ ਉਹਨੂੰ ਚਲਾ ਲਿਆ ਸੀ। ਅਸੀਂ ਤੇ ਉਸ ਮੱਝ ਦੀ ਨਸਲ ਵੀ ਸੰਭਾਲ ਕੇ ਰੱਖੀ ਹੈ, ਜਿਹਦੀ ਪੂਛਲ ਫੜ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਛੱਪੜ 'ਚ ਨਹਾਉਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੋ, ਤੇ ਨਾਲੇ ਉਹ ਖੱਤ ਵੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਸੰਭਾਲੇ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਕੁਲਵੰਤ ਕੌਰ ਨੂੰ ਲਿਖਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੋ। ਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਇੱਕ ਖੱਤ ਫੜਿਆ ਗਿਆ ਸੀ ਤੇ ਉਹਦੇ ਭਰਾਵਾਂ ਨੇ ਰਲ ਕੇ ਤੁਹਾਡੀ ਬੜੀ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ ਸੀ। ਉਹ ਸੇਵਾ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤਾਂ ਮੈਂ ਸਿਹਤ ਹੀ ਨਹੀਂ ਫੜ ਸਕਿਆ। ਰੱਬ ਜਾਣਦਾ, ਹਲੇ ਤੇ ਮੇਰਾ ਕੱਦ ਹੋਰ ਵਧਣਾ ਸੀ। ਅੱਜ ਜਦ ਕੁਲਵੰਤ ਕੌਰ ਦੇ ਭਾਈਆਂ ਮੇਰੀ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ ਨਾ ਤੇ ਮੇਰਾ ਕੱਦ ਹੀ ਰੁਕ ਗਿਆ। ਬੜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਯਾਦ ਕਰਾਈਆਂ ਤੁਸੀਂ, ਚੱਲ ਫਿਰ ਜ਼ਰੂਰ ਆਵਾਂਗਾ ਮੈਂ, ਪਰ ਇਹ ਤੇ ਹੋ ਗਈਆਂ ਦਿਲ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ। ਸਾਡੇ ਹੁਣ ਹੈ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਨਜ਼ਦੀਕ, ਹੁਣ ਆਵਾਮ ਨੂੰ ਖੁਸ਼ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਥੋੜੀਆਂ ਜਿਹੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰ ਲੈਣ ਦਿਓ। अच्छा ਹੁਣ ਜਰਾ ਫਾਰਮਲ ਮੀਟਿੰਗ ਸਟਾਰਟ ਕਰਦੇ ਆ। ਚਲੋ ਸਟਾर्ट कर लो। नमस्ते मियाँ जी। सुनाओ, पेट्रोल के रेट महंगे करके आए हो कि सस्ते? हम तो सब कह जाते हैं हंसते हंसते। हमें दुश्मन भी समझते हो और हमारे खिलाफ लंगोट भी हो कसते। और उसके साथ आपकी अवाम हमारी करीना कतरीना को भी हैं तकते। हमसे डर जाओ वरना बंद करवा देंगे सफारती रस्ते। ओए होए धमकी। मस्ती में आकर तुम पाकिस्तानी गए हो जरा मस्ते, देखना हम तुम्हें कैसा तारे बीरे का तेल चसते। हम झुककर मिलते हैं और सीधा गिट्टे पर हैं डसते। यही हमारी जीत है कि हम शर्म से कभी जमीन में नहीं दसते। हमने ओबामा के कान भर के चुका देने हैं तुम्हारे बस्ते। फिर खुद ही बॉर्डर से पीछे बुलवाओगे अपने दस्ते। अच्छा धमकी ना तो होर मैं बेशरम दा गाना सुनाऊं दे। आई नो कि आपने ओबामा के खूब भर दिए हैं कन, हालांकि उसके खाली कन का वजन ही है 2-2.5 मन। पहले तय करें कि आप दोनों में से कौन ठग है। ओबामा तो पक्की बात है कि वो लाई लग है। अब तो देखना हम यही काम धंधा करेंगे, अमेरिका छोड़ सारी दुनिया में आपको गंदा करेंगे। अभी तो तुम्हारे खिलाफ स्टोरियां घड़ के सुनाई ही नहीं। शुक्र करो कि असल तीलियां तो मैंने अभी लगाई ही नहीं। कुछ उम्र का ही ख्याल करें, जो हो गई है 87-88। इसीलिए मैं कहता हूं कि फफे कुटनी और चुगलखोर मासी, वो क्या कहते हैं कि चरखे और आफत की पुड़िया निकले, आप तो अंदर से भी पूरी देहाती बुढ़िया निकले। हमें तो पहले दिन से यही आता है काम, बगल में छुरी और मुंह में राम राम।
लेकिन याद रखो सारा हमें ना दो इल्जाम, तुम लोग भी तो आपस में लड़ते हो सुबह शाम। हमें सब मालूम है आप लोगों के खेल, जानबूझ के डालते हैं जलती पे तेल। बलोचिस्तान में सारी आग आपकी ही लगाई हुई है। बंदा पूछे तुसी उत्थे फुफी भी आई हुई है। भाई मियां तैं तां सारा काम ही नबेड़ दिता ही, जालमाई की किस्सा छेड़ दिता ही। 2-4 गड्डियां नहीं पूरे ट्रक के ट्रक गए हैं। हम तो बलोचिस्तान में असला भेज भेज के थक गए हैं। एडमिट कर रहे हैं। हुण रौला जी पै गया तो की करिए। इंतशार फैलाते फैलाते हमारे अपने बंदे लुढ़क गए। ट्रेनिंग देने के चक्कर में साडे कई एजेंट फुड़क गए। सही सिल्ले सिगरेट और ठंडे हुक्के की चिलम हो। तुम लोग बहुत बड़े ड्रामे और बड़ी बड़ी फिल्म हो। वेल सेड। हर चीज का मुद्दा हम पे डाल देते हो, अपना डाला हुआ कीचड़ हम पे उछाल देते हो। सीढ़ी आपकी से पैर फिसले तो हम मुजरम, अंडा आपका गंदा निकल आए और हम मुजरम। हमारे साथ फिर आडा लगाओ, पहले लोड शेडिंग पे काबू तो पाओ। हमारे मसले छोड़ो, पहले अपना घर संभालो। तुम जैसे बाबे आवाजें लगाते हैं भांडे कली करा लो। अवाम को बेवकूफ बनाने का अच्छा ढूंढा है फन। सच तो ये है कि दोस्ती के लिए आपका मानता ही नहीं मन। हम अपना तसल्लत जमा कर दिखाएंगे। हम इससे पहले तुम्हारे छौड़े ला देंगे। अमेरिका का हमें आशीर्वाद हासिल है, तो हमें भी चीन का साथ हासिल है। देखना इंडिया तुम्हें किस तरह खाएगा। फिर हमारा हर बंदा भी शुएब मलक बन जाएगा। हमने कर देना है तुम्हारा मुकम्मल पानी बंद। ते असी फिर अक के तोड़ देंगे तुहाडे दंद। नाज़रीन, यहाँ में लेना एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिएगा। देहाती औरत के समोसे, देहाती औरत के समोसे, देहाती औरत के समोसे। दिल्ली के पानी पूरी, दिल्ली के पानी पूरी, दिल्ली के पानी पूरी, दिल्ली के पानी पूरी, दिल्ली के पानी पूरी। ये असी कल्ले मुजरम नहीं जनाब, ये तो ऊंचा चढ़ के वेखिया ते घर घर फड़ दे नोट। नाज़रीन, ईद की आमद के साथ ही पुलिस नाकों की तादाद में तेजी से इजाफा हो जाता है। अवाम की इस परेशानी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं हमारे अपने SHO इंस्पेक्टर सदीक। गुड गुड गुड, वेरी गुड, वेरी गुड, बल्कि एक्सीलेंट जी, एक्सीलेंट। यानी अवाम की हिफाजत के लिए अगर पुलिस नाका लगाती है तो ये भी पुलिस का ही कसूर है। बहुत अच्छे जनाब, बहुत अच्छे। यानी आप ये अंदाजा नहीं लगाते कि किस मुश्किल में हम वो नाके लगा के खड़े होते हैं। अच्छा। आप यकीन करें जुनैद साहब, एवं नहीं असी नाका लांदे, कोई शौकिया नाका नहीं लांदे। असी बिजली का बिल तारना होता है जनाब। मेरा मतलब है कि हमने बिजली का बिल तारना होता है, उसके बावजूद हम नहीं तारते। हम लाइन में खड़े उधर नाका लगा के खड़े होते हैं। अच्छा। बिल वाली लाइन में नहीं खड़े होते, नाके पे खड़े होते हैं, नाके पे, और नई ड्यूटी छोड़ते। अब आपको अपनी बहादुरी और फर्ज शनासी की क्या क्या किसे सुनाऊं मैं। अभी 2-3 दिन पहले एक लड़का लखंडरा सा, शोखा सा, हाथ में असला पकड़ा हुआ और असला लहराता हुआ मोटरसाइकिल पे हमारे पास से गुजर गया। अच्छा। सबने मुझे कहा कि सर जी पीछा करते हैं, सर जी पीछा करते हैं। मैं कहा नहीं सोनिया, अपनी ड्यूटी वाली जगह नहीं छोड़नी। इसका क्या है, ये तो निकल गया, दफा करो। ड्यूटी वाली जगह नहीं छोड़ी, आप यकीन करें। और निकल गया, वो मुजरम निकल गया, ड्यूटी वाली जगह नहीं छोड़ी हमने। ये तो आपकी बुज़दिली हुई ना। बुज़दिली का दी है जनाब, शोखे जे मुंडे होंदे ने, तानी इन्हां दा पता। ये ते बाद भी नहीं आते हजूर, ये ते मोटरसाइकिल दी रेस दे के ते ओदे चों ठा ठा दी आवाज कर लेंदे ने। दोस्त नामुराद ने असला फड़िया साडे हत्थ च, पिस्तौल बकायदा, सच्ची मुच्ची दी पिस्तौल सी, मैं खुद देखी, मेरे कोलों तो लगी है। और पिस्तौल डेफिनेट गोली भी होनी है, वो केड़ा पिस्तौल च भुजी मकई पा के फिरन दिया होगा। ये तो मैं ऐसी अजरा तफन्नन बात कर रहा था। ड्यूटी वाली जगह इसलिए नहीं छोड़ते कि बुजुर्गों की एक ही बात बस याद की हुई है कि बेटे रोजी का अड्डा नहीं छड़ी कभी भी। यानी आप नाके लगा के रोजी कमाते हैं। नहीं नहीं नहीं
نہیں آپ سمجھے نہیں, روزی کاٹا میں اس لیے کہہ رہا ہوں اسے کہ روزی لگاتے ہیں نا ناکا, روزانہ یعنی لگاتے ہیں, اس لیے روزی ڈاٹا کہہ رہے ہیں, ورنہ اللہ معاف کرے, اللہ معاف کرے, اللہ معاف کرے کبھی بھی نہیں, ایسا نہیں کبھی ہوا. لیکن صدیق صاحب عمومی تاثر تو یہی ہے کہ ناکوں کا واحد مقصد عیدی اکٹھی کرنی ہوتی ہے. بہت اچھی, اگر تسی یہی سوچے کہ میری بےزتی کرنی تو کیمرہ اپنے تے رکھو, نہ کرو جی میرے نہ کرو کیمرہ, چھڑ دیو ادھر لے جاؤ, ادھر لے جاؤ. میڈیا لے جی اسی کی کہہ سکتے ہیں جناب, میڈیا جواب دینا نہیں, سانو ڈر لگتا ہے جناب, تہاڈے کو ڈر لگتا ہے اسی کی جواب دینا ہے, جب گل جو سچی کرن دے تو کی جواب دئیے گا. میرا مطلب ہے کہ ہن سچ سنو تے جواب دئیے نا تانوں. اچھا بتائیں, یعنی صرف تہاڈے ذہن وچ یہی بڑے ہے کہ اسی رشوت جانے اور کچھ نہیں کرتے. اور کیا لیتے وہ ہیں؟ خدا کے واسطے جنید صاحب, خدا کے لیے اس طرح نہ کیا کرے. کچھ کسی وقت آپ تعریف کے کلمات بھی اپنے منہ سے نکال دیا کرے پولیس کے لیے. پولیس صرف رشوت نہیں لیتی, پولیس فرض شناسی آپ کبھی اپنے میڈیا میں بتائیں پولیس کی تو حیران ہو جائیں لوگ. اچھا, یہ جس کو آپ نے رشوت کا نام دیا ہوا ہے, اب یقین کیجئے کہ یہ ملک و ملت اور قوم کی عزت کے لیے یہ سارا کچھ کرتے ہیں ہم لوگ. اچھا, مجرموں کی جیب سے پیسے نکالنا یا نکلوانا آپ اسے رشوت کہتے ہیں؟ آپ ذرا سوچے تو صحیح. گندے لوگ, یہ مجرم بابا ایک قوم قائد اعظم کی تصویر جیب میں ڈال کے پھر رہے ہوتے ہیں. اچھا, ہمیں صرف یہ دکھ ہوتا ہے کہ ان گندے لوگوں کی جیب میں بابا ایک قوم کی تصویر نہیں ہونی چاہیے, اس لیے ہم سارے پیسے ان کی جیب سے نکال لیتے ہیں. جا کے ادھر کہتے ہیں کہ خبردار بابا جی فوٹو نہ اپنی جیب میں پا, ادھر دے سانو, صرف بابا جی کی تصویر کی حفاظت کے لیے ادھر سے پکڑ کے تو ادھر ڈال لیتے ہیں. کیونکہ پولیس کی جو جیب ہے وہ بڑی مضبوط ہوتی ہے, اور اس میں ایسی حفاظت تو پھر کہیں بھی نہیں ہو سکتی جیسی یہاں ہو سکتی ہے. ہے کوئی اگر بابا جی فوٹو تو پا دیو. میرا مطلب ہے کہ کسی مجرم کو لو دیکھو تو وہ پھڑ کے پا دیو ادھر. ساری قوم دے بابا جی فوٹو تو نہیں نا مجرمہ دی جیب چ ہونی چاہیے. یہاں تے نا مجرمہ واسطے علیحدہ پھر نوٹ چھاپو, انہاں تے جگہ دی فوٹو لاؤ. اچھا, آپ پتہ تو لگے نا, جہدے کول بابا جی دی فوٹو ہوئے وہ شریف آدمی, جہدے کول جگے والے نوٹ ہونا وہ بدماش ہے, مجرم ہے. اور ایک گل یاد رکھنا, کرے رواج پاتا تسی تے 90% بندیاں کول جگے والے نوٹ ہونے چاہیے. یہ صرف کلے اسی نہیں رشوت خور جناب بھائی جی, یہ اسی کلے مجرم نہیں جناب, یہ تے اونچا چڑھ کے ویکھیا تے گھر پھڑ دے نوٹ. اچھا ایس ایچ او صاحب ساری باتیں چھوڑے, بتایا آپ نے قربانی کے لیے بکرا لیا کہ نہیں؟ یہ تو تسی دکھ والی گل شروع کر دی ہے, اس گل تے میٹھی بہت تہاڈی مہربانی ہے. وجہ یہ بکرے والی گل رہن دیو, بکرے تے ان جی گورنمنٹ نے شہروں باہر کر چھڈے نے, اساں ہن کتھوں لینے نے بکرے؟ تو باہر سے جا کے لے آئے. وہ باہروں کتھوں لین جائیو, میرا علاقہ ہی نہیں. یا تو میری اتنے ٹرانسفر کراؤ نا جتنے بکرے بننے نے, جب میرا علاقہ ہی نہیں تو انہیں جنہیں مرضی پیسے مانگ لینے, میں انہوں کی کہہ سکنا. وہ میرے علاقے چ بکرے لے کے آوے, انہوں میں دساں کہ کتھے کون ایسے چو لگا ہے, انہوں پتہ لگے بکرے والے نوں. 4 بکریاں تے مدعا پایا ہوئے تے آپ ہی بہ بہ کر دے نام مراد اگے لگ کے تھانے ٹر پیندے. بکرے پہ کیا مدعا ڈالیں گے؟ وہ بکرے تے انج مدعا پیندے جناب, اور ہر بکرے تے مدعا پیندا ہے. بکرے تے کسے نوں بھی پوچھ لو کنے بھنگ پیتی ہے, اگوں ضرور ایک ادا بول پیندا میں. ناظرین, آج کی اس اچھی بات بلکہ دعا کے ساتھ حسب حال کا اختتام کرتے ہیں. دکھ کی گنتی جانت ہوں میں, سکھ گننا نہ آوے, میں نہ شکرا میرے مالک, ایک توفیق دلا دے, سکھ گننا سکھلا دے, سکھ گننا سکھلا دے. آمین. خوش رہیں, خوش رکھیں. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل. اللہ حافظ.